बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, हर रात बिस्तर पर लेटने से पहले ये आयात पढ़ने वाले की तमाम फिक्रें दूर हो जाएगी। दोस्तों, सूरह बकरा की आखिरी 2 आयात है। जो कोई रात सोने से पहले इन्हें पढ़ ले या सुन ले तो अल्लाह ताला की हिफाजत में आ जाता है। उसको सारी रात इबादत करने का सवाब हासिल होता है। उसकी परेशानियां खत्म होती है, रिज़्क की तंगी खत्म होती है, उसके घर में खुशहाली आती है, उसका कारोबार बुलने फुलने लगते हैं। लिहाजा रात सोने से पहले आप सूरह बकरा की आखिरी 2 आयत जरूर पढ़ लीजिए या सुन लीजिए। प्यारे दोस्तों, अगर हो सके तो मेरे साथ एक मर्तबा पढ़ लीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आमन الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا अंत मौलाना फंसुरना अलल कौमिल काफिरीन। प्यारे दोस्तों, इन 2 आयात को पढ़ने के बाद जो शख्स बिस्तर पर ये दुआएं पढ़ता है, इससे अल्लाह ताला राजी हो जाता है। ये दुआएं बिस्तर पर सोने से पहले जरूर पढ़ ले। प्यारे दोस्तों, आप ये दुआएं पढ़ेंगे, आपकी जिंदगी में सुकून आएगा, आपकी सारी परेशानियां खत्म होगी। इन दुआओं के पढ़ने के फौरन बाद अल्लाह पाक आपसे राजी हो जाएगा। अल्लाह ताला आपकी जूलियां भर देगा, आपकी हाजतों को पूरा फरमाएगा, आपकी मुश्किलात हल कर देगा। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक रिज़्क़ में खैर बरकत अता फरमाएगा और आप पर अल्लाह ताला का खास फज़्ल करम होगा। इसलिए जरूर पढ़े। दुआएं समात फरमा लीजिए। या अज़ीज़ या जब्बार या मुतकब्बिर अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैह ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर या हय्यु या कय्यूम बिरहमतिका अस्तगीस ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल हलीमुल करीम ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल फत्ताहिल अलीम या रहीम या रहमान या जारल मुस्तजीरीन या वलियल मुमिनीन या साहिब कुल्ली गरीब ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल अज़ीज़िल गनी ला इलाहा इल्लल्लाह हुवर रज़्ज़ाक़ या अल्लाह ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन व इलाहुकुम इलाहुन वाहिद ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम अल्लाहुम्मा इग़फ़िर ली वरहमनी सुब्हानल गनीय्यिल अज़ीम या मुसब्बिबल अस्बाब सुब्हानल अलीय्यिल आला सुब्हानहु व तआला सुब्हानल काइमिद दाइम सुब्हानल हय्यिल क़य्यूम सुब्हानल हय्यिल लज़ी ला यमूतु रब्बि इग़फ़िर ली ज़ुनूबी इन्नहु ला यग़फ़िरुज़ ज़ुनूबा ग़यरुक अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी वरहमनी फल्लाहु खैरुन हाफ़िज़न व हुवा अरहमुर राहिमीन अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न तय्यिबन व अमलन मुतक़ब्बला ला हौला व ला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम रब्बना अलैका तवक्कलना व इलैका अनबना व इलैकल मसीर अस्तग़फिरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम गफ़्फ़ारुज़ ज़ुनूबि व सत्तारुल उयूब व अतूबु इलैहि अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैहि अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी वरहमनी अस्तग़फिरुल्लाह व अस्अलुहु तौबता अस्तग़फिरुल्लाहल अज़ीम अस्तग़फिरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम
وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحد صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل. يا وكيل يا كفيل يا ملك يا قدوس يا سلام يا ذا الجلال والإكرام. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان الله وبحمده. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. اللهم آفني في بدني. اللهم آفني في بصري. اللهم آفني في سمعي. لا إله إلا أنت. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. يا الله يا رحمن يا رحيم دل ما ركن مستقيم. بحق إياك نعبد وإياك نستعين. رب أدخلني مدخلا صدق وأخرجني مخرجا صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أستغفر الله وأسأله التوبة. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحد صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل. يا وكيل يا كفيل يا ملك يا قدوس يا سلام يا ذا الجلال والإكرام. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان الله وبحمده. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. اللهم آفني في بدني. اللهم آفني في بصري.
اللهم آفني في سمعي لا إله إلا أنت أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. يا الله يا رحمن يا رحيم دل كن مستقيم بحق إياك نعبد وإياك نستعين. رب أدخلني مدخلا صدق وأخرجني مخرجا صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। प्यारे दोस्तों, उम्मीद है कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, इस दुआ को ज़रूर पढ़ लीजिएगा और मज़ीद इस तरह के वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल वज़ाइफ उम्मीद की किरण को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तमाम दोस्तों से इल्तिमास है कि अल्लाह पाक के 99 नामों में से एक नाम कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। शुक्रिया।